अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए एक और दिल को छू लेने वाली मोहब्बत, नफरत, राज और इंतकाम से भरपूर कहानी लेकर आए हैं। यकीन है इस नॉवल का हर मोड़ आपको आखिर तक अपने साथ बांधे रखेगा। तो आइए बगैर किसी देर के शुरू करते हैं आज का खूबसूरत नॉवल, दर्द भी तू और दवा भी तू। तो वक्त जाया नहीं करते, चलते हैं कहानी की जानिब। खबरदार, जो किसी ने आज के बाद इस घर में उसका नाम भी लिया, मैं कह चुका हूँ कि वो मेरे लिए मर चुकी है और उसकी यादों की कब्र भी मैं अपने ही हाथों से खोद चुका हूँ। तो फिर ये तमाशा कैसा? शाहजेब खानज़ादा की गर्जदार और बर्फ जैसी आवाज ने हवेली के कुशादा ड्राइंग रूम में मौजूद हर शख्स की समातों को झंझोर कर रख दिया था। वो कुछ देर पहले इंतहाई अहम और कामयाब बिजनेस डील अपने नाम करके घर लौटा था। उसके चेहरे पर एक फातिहाना मुस्कुराहट और दिल में अपनी फैमिली के साथ उस कामयाबी का जश्न मनाने की ख्वाहिश थी। मगर हवेली के दरवाजे पर कदम रखते ही उसके कानों में वो नाम पड़ा जिसने उसके वजूद में जहर घोल दिया। घर वाले ड्राइंग रूम में मौजूद थे, अपनी अपनी बातों में मगन। नुजरत और कुलसूम बेगम पड़ोस में होने वाली नवीद की शादी की डिस्कशन कर रही थी। साइमा, जो कि घर की मुलाजमा थी, सबको चाय सर्व कर रही थी। मगर वहीं एक कोने पर लगे सोफे पर बीजान अपने 10 साला पोते सुल्तान को गोद में बिठाए नहाए दुख और हसरत भरी अंदाज में मशल का जिक्र कर रही थी। उन्हें आस पड़ोस की शादी और अपनी बहुओं की गिब्तों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो तो बस उसको याद कर रही थी जिसका जिक्र इस घर में शजरे ममनुआ था। मशल, वो नाम जो शाहजेब के लिए किसी नासूर से कम नहीं था। उसके कान भी इतने तेज थे कि सारे हाथों को छोड़कर सिर्फ उसकी बात पर आग बगोला हो जाता था। शाहजेब को यूं अचानक गुस्से से बिचता देख सुल्तान, जो कि पूरे घर का लाडला और मशल का सबसे अच्छा दोस्त था, बुरी तरह से सहम गया। वो फौरन बीजान के पीछे छुपकर सिसकियां से रोने लगा। शाहजेब भैया गंदे हैं, मुझे नहीं करनी इनसे कोई बात। मुझे बस मेरी मशल आप ही चाहिए। वो कहाँ चली गई हैं बीजान? आप उन्हें वापस बुला लेना। छोटे सुल्तान की मासूम जिद और हिचकियों ने शाहजेब के सीने में जैसे कोई खंजर उतार दिया था। वो मुठ्ठियां भींचे जबड़े सख्ती से कसकर खड़ा हो गया, जैसे अपने अंदर उठने वाले किसी खौफनाक तूफान को काबू करने की कोशिश कर रहा हो। बीजा ने नहायत अफसोस और एक गहरी उदासी के साथ अपने उस मगरूर और खौल में बंद होते पोते को देखा, जिसकी आंखों की सुर्खी उसके अंदर के कर्ब की चुगली खा रही थी। उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस खामोशी से सुल्तान को सीने से लगाया और इसे तसल्ली देते हुए अपने कमरे की जानिब चल पड़ी। कुलसूम चाची और नुजरत बेगम ने भी अफसोस से बीजान को देखा और फिर हमदर्दी से शाहजेब की तरफ बढ़ी। बेटा, तुम तो जानते हो कि बीजान इस घर के लीडर हैं, हमारी उनके सामने कहाँ चलती है। नुजरत बेगम ने शाहजेब की तरफ नरमी से उसे राम किया। हाँ हाँ बेटा, नुजरत बिल्कुल ठीक कह रही है। अल्लाह करे बुरी मौत मरे, कीड़े पड़े उसकी कब्र में, जिसने हमारे शाहजेब का दिल दुखाया। कुलसूम बेगम ने अपने दिल की भड़ास निकाली। शाहजेब उस पर मजीद बदमजा हो गया। प्लीज लीव मी अलोन। वो टाई टाई की नॉट ढीली करते हुए बोला। नुजरत बेगम ने अपने इकलौते बेटे को हमदर्दी और दुख से देखा। 1 साल बाद भी उसका गम गल्फ नहीं हुआ था। शाहजेब, जिसका सीना चंद में कब्ल कामयाबी के गुरूर में तना हुआ था, अब जैसे अंदर से टूट कर बिखर गया था। वो दुनिया की जितनी भी कामयाबियां समेट लेता, उसके अंदर का खला पूरी नहीं हो रहा था। ऐसा भी क्या था इस आम सी लड़की में कि शाहजेब जैसा अटल मर्द भी उसके जिक्र पर राख का ढेर बन जाता था। उसका दिल हर चीज, हर खुशी से उचाट हो गया था। वो थके हारे इंसान की तरह वही सोफे पर डे गया और अपना भारी होता सर दोनों हाथों में गिरा दिया। वो यादें जिन्हें वो अपनी बहुत गहराई में दफन कर चुका था, एक बार फिर तितलियों की तरह उसके दिमाग में परों पर उड़ने लगी थी। वो जख्म था, 1 साल का तवील अरसा गुजरने के बावजूद हरा नहीं हुआ था। उसे लगा था कि शायद मशल का जिक्र ना करने से, उसका नाम जुबान पर ना लाने से ये दर्द खुद ब खुद खत्म हो जाएगा। मगर वो कितना गलत था। सच्ची मोहब्बत की यादें रेत पर लिखे नाम की तरह होती हैं, जो वक्त की लहरों से मिट जाए। वो तो पत्थर पर खुदी लकीरें होती हैं जो जान तो ले लेती हैं मगर मिटती नहीं। उसका दिमाग खुद ब खुद 1 साल का सफर तय करता गया, जहां से ये सब शुरू हुआ था।
ایک سال پہلے کی بات تھی۔ خانزادہ انڈسٹریز کا نام ملک کی صفِ اول کمپنیوں میں انتہائی عزت اور رعب کے ساتھ لیا جاتا تھا۔ یہ وہ کاروباری سلطنت تھی جس کی بنیاد شاہ زیب کے دادا سرمد خان نے اپنے دن رات کی محنت سے رکھی تھی۔ ان کی وفات کے بعد روایت اور دنیاوی دستور کے مطابق یہ جائیداد ان کے دونوں بیٹوں سکندر خان اور وقار خان میں تقسیم ہو جانی چاہیے تھی، مگر خانزادہ خاندان کی بنیادیں محبت پر رکھی گئی تھی۔ بی جان کی تربیت اور حکم کے آگے سر تسلیم خم کرتے دونوں بھائیوں نے جائیداد کا بٹوارا کرنے کی بجائے اسے مل کر سنبھالنے کا فیصلہ کیا۔ ان کی آپس کی محبت مثالی تھی، مگر تب اس کمپنی کی مارکیٹ ویلیو اتنی زیادہ نہیں تھی۔ حالات نے تب پلٹا کھایا جب سکندر خان کے اکلوتے بیٹے 30 سالہ شاہ زیب خانزادہ نے MBA کرنے کے بعد کمپنی کی باغ ڈور لیتے اپنے ہاتھ میں۔ شاہ زیب خانزادہ محض ایک نام نہیں تھا، وہ بزنس کی دنیا کا ایک ایسا طوفان تھا جس نے آتے ہی مارکیٹ کا نقشہ بدل کر رکھ دیا تھا۔ اس کا شارپ بزنس مائنڈ، مارکیٹ کی اتار چڑھاؤ کو سمجھنے کی حیرت انگیز صلاحیت اور بے رحم اسٹریٹجیز کی بدولت خانزادہ انڈسٹری دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے لگی۔ اس کے شیئرز آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ شاہ زیب کی شخصیت میں بلا کا سحر تھا۔ وہ 6 فٹ 2 انچ کا دراز قد، صاف رنگت، گہری سبز آنکھیں اور چہرے پر ہر وقت طاری رہنے والی سنجیدگی اسے ملک کا سب سے ہینڈسم اور روڈ بزنس مین بناتی تھی۔ وہ برف جیسا سرد انسان تھا جس کے چہرے پر اس کے جذبات کا اندازہ لگانا ناممکن تھا، مگر جو لوگ اس سے کاروباری دشمنی مول لیتے وہ جانتے تھے کہ اس برف کے اندر ایک ایسی آگ چھپی ہے جو اپنے مقابل کو جلا کر راکھ کر دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ حویلی کے باہر وہ ایک بے رحم مشین تھا جس کی زندگی صرف میٹنگز، فائلز اور منافع کے گرد گھومتی تھی۔ کسی نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ اس فولادی انسان کے سینے میں دھڑکنے والا دل کبھی کبھی معمولی سی لڑکی کی سادگی پر بھی یوں پگھل جائے گا۔ سرمد خان کا دوسرا بیٹا وقار خان بہت عرصے سے اولاد سے محروم رہا۔ وقار خان کی شادی 15 سال بعد اللہ نے انہیں بلاخر اولاد کی نعمت سے نوازا تھا۔ چھوٹا سلطان جو کہ اب 10 سال کا تھا، اسکول جاتا تھا، وہ گھر بھر کا لاڈلا تھا اور شاہ زیب کی آنکھوں کا تو خاص دارا تھا۔ شاہ زیب اس سے پورے 20 سال بڑا تھا اور اپنے چھوٹے بھائی سے زیادہ اپنے بیٹے کی طرح اسے ٹریٹ کرتا تھا۔ دن بھر کی تھکان اور غصہ سلطان کی ایک مسکراہٹ پر اس کی ہوا ہو جاتا تھا۔ شاہ زیب جب FSC کر رہا تھا تب سلطان نے اس دنیا میں آنکھ کھولی۔ جب وہ 10 سال کا ہوا تب شاہ زیب اس کی کمپنی کو اپنا ٹیلنٹ دینے کا مکمل تیار تھا۔ اس لیے سکندر خان اور وقار خان نے متفقہ فیصلہ کیا کہ شاہ زیب کو کمپنی کی بھاگ دوڑ سنبھالنے دی جائے، کیونکہ وہ دونوں بھائی سلطان اور شاہ زیب میں فرق نہیں سمجھتے تھے، اور سلطان ابھی بہت چھوٹا تھا، اسکول جاتا تھا۔ ایک دن شاہ زیب آفس میں ایک اہم میٹنگ ختم کر کے نکلا ہی تھا کہ اسے بی جان کی کال آ گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ حویلی کا ڈرائیور کسی ایمرجنسی کی وجہ سے چھٹی پر چلا گیا ہے اور سلطان کو اسکول سے لانے والا کوئی نہیں ہے۔ شاہ زیب نے فوراً اپنی میٹنگ منسوخ کی اور خود سلطان کو پک کرنے نکل پڑا۔ دوپہر اسکول کے باہر بچوں کا رش کافی حد تک ختم ہو چکا تھا کیونکہ چھٹی ہوئے کافی دیر ہو چکی تھی۔ شاہ زیب کی جب بلیک SUV اسکول کے گیٹ کے قریب رکی، اس کی نظر دور فٹ پاتھ پر کھڑے سلطان پر پڑی۔ سلطان اکیلا نہیں تھا، اس کے ساتھ ایک لڑکی کھڑی تھی جس نے نہایت سادہ ہلکے گلابی رنگ کا سوٹ پہن رکھا تھا۔ دوپٹہ سلیقے سے پہن کر اس نے اوڑھ رکھا تھا اور وہ کافی پریشان لگ رہی تھی۔ یہ مشل تھی، سلطان کی کلاس ٹیچر اور اس کی سب سے پسندیدہ ہستی۔ دھوپ کی وجہ سے مشل کے چہرے پر اس وقت پسینے کی باریک بوندیں چمک رہی تھی۔ وہ بار بار سڑک کی طرف دیکھتی اور پھر سلطان سے جھک کر کچھ کہتی، جس پر سلطان ہنسنے لگتا۔ سلطان بیٹا، کہ گھر سے ابھی تک کوئی کیوں نہیں آیا؟ مجھے گھر جاتے بہت دیر ہو رہی ہے، میری امی پریشان ہو رہی ہوں گی، لیکن میں آپ کو اس طرح اکیلے سڑک پر چھوڑ کر بھی نہیں جا سکتی۔ مشل نے فکر مندی اور ہلکی سی جھنجھلاہٹ سے کہا، ارے مس مشل، آپ اتنی ٹینشن کیوں لیتی ہیں؟ کوئی نہ کوئی آ ہی جائے گا، میں نے ویسے بھی آپ کے ہاتھ کی بنی ہوئی پراٹھے کھانے ہیں۔ سلطان نے شرارت سے آنکھ مارتے ہوئے کہا۔ میں گھور کر اسے دیکھا، تمہاری شرارتیں نا کسی دن مجھے پاگل کر دیں گی سلطان، یہاں میری جان پہ بنی ہوئی ہے اور تمہارے پراٹھے کی تم بھی سونج رہی ہے۔ مشل بڑبڑائی۔ شاہ زیب اپنی گاڑی کے کالے شیشوں کے پیچھے اس منظر کو دیکھ رہا تھا۔
اس کے چہرے پر ایک انجانی سی مسکراہٹ ابھر آئی. اسے گاڑی کا دروازہ کھولا اور باہر نکل آیا. اس کے ساتھ ہی پیچھے والی گاڑی سے 2 سیکیورٹی گارڈ بھی مستعدی سے باہر نکلے اور اس کے پیچھے چلنے لگے. مشل نے جب 3 لمبے چوڑے سیاہ لباس میں ملبوس آدمیوں کو اپنی طرف آتے دیکھا تو اس کی جان نکل گئی. شاہزیب نے سیاہ 3 پیس سوٹ پہن رکھا تھا، آنکھوں پر بلیک شیڈز تھے اور چہرے پر وہی مخصوص روب اور سرد مہری تاری تھی. ایک گارڈ نے آگے بڑھ کر جیسے ہی سلطان کا بیگ اس کے کندھے سے اتارنا چاہا، مشل کے اندر کی ساری استادی جاگ اٹھی. اسے فوراً سلطان کو اپنے پیچھے چھپایا اور گارڈ کے سامنے دیوار بن کر کھڑی ہو گئی. کون ہو تم لوگ؟ پیچھے ہٹ جاؤ ورنہ میں شور مچا دوں گی، پولیس کو بلا لوں گی میں. کڈنیپرز ہو نا تم لوگ؟ مشل کی آواز میں خوف اور غصہ دونوں شامل تھے. وہ بری طرح سے کانپ رہی تھی لیکن سلطان کو اکیلا چھوڑنے پر تیار نہیں تھی. شاہزیب کے قدم وہیں رک گئے. اس نے اپنے شیڈز اتارے اور دلچسپی سے اس سادہ سی لڑکی کو دیکھا جو کہ اس کے گارڈز کو اغوا کار سمجھ رہی تھی. کہ اندر کی سنجیدہ انسان اچانک شرارت پر آمادہ ہو گیا. اس نے اپنے چہرے پر مزید سختی طاری کی اور ایک قدم آگے بڑھا. ہاں، میں اسے کڈنیپ کرنے ہی آیا ہوں. شاہزیب کی بھاری سرد اور روبدار آواز نے مشل کے دل کی دھڑکنیں روک دی. یہ بچہ اب میرے قبضے میں ہے. اس کے ماں باپ سے کہنا کہ 10 کروڑ کا بندوبست کر کے شام تک مجھے پہنچا دے، ورنہ بچے کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس کی ذمہ داری مجھ پر نہیں ہوگی. شاہزیب نے اتنے پرفیکٹ اور سنجیدہ انداز میں ڈائلاگ بولا کہ سلطان اپنی ہنسی کنٹرول کرنے کے لیے منہ پر دونوں ہاتھ رکھ کر جلدی سے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر جا کر بیٹھ گیا. مشل کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی. تم ایسا ہرگز نہیں کر سکتے. میں تمہاری جان لے لوں گی لیکن اپنے اسٹوڈنٹ کو نہیں لینا جانے دوں گی. بچاؤ، کوئی ہے، یہ لوگ بچے کو واہ کر رہے ہیں. مشل نے باقاعدہ وویلا مچانا شروع کر دیا. اس کی معصومیت اور بے وقوفی دیتنی تھی. وہ اتنی گھبرائی ہوئی تھی کہ اسے یہ تک سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اغوا کار دن دہاڑے اسکول کے گیٹ پر کھڑے ہو کر مہنگی ترین گاڑیوں میں آ کر 10 کروڑ کی ڈیمانڈ اس طرح نہیں کرتے. شاہزیب نے اپنی ہنسی بامشکل روکی. ویسے 10 کروڑ نہ ہو تو 5 بجے وینس ریسٹورنٹ میں آ کر ایک کافی میرے ساتھ پی لیجیے گا. 10 کروڑ معاف اور بچہ آپ کا. وہ انتہائی شان سے بولا اور گارڈ کو اشارہ کر کے خود ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا. گاڑی سٹارٹ ہوئی اور وہ وہاں سے نکل گئی. مشل کا منہ جو اس کی انوکھی آفر پر کھل گیا تھا اب تک اسی پوزیشن میں تھا. میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں کڈنیپر. مشل نے اپنا بیگ کندھے پر درست کیا اور سڑک پر دوڑتے ہوئے ایک رکشے کو روکا. بھائی جلدی چلو، اس کا نا پیچھا کرو، اس میں میرا اسٹوڈنٹ ہے، اسے اغوا کر لیا گیا ہے، میں تمہیں ڈبل پیسے دوں گی. مشل کی گھبراہٹ دیکھ کر رکشے والے نے بھی رکشہ بھگا دیا اور مشل نے کانپتے ہاتھوں سے اپنا موبائل نکالا اور پولیس کا نمبر ڈائل کرنے لگی. شاہزیب نے بیگ ویو مرر سے دیکھا تو ایک خستہ حال رکشہ ان کی مہنگی گاڑی کا تعاقب کر رہا تھا. شاہزیب کے لبوں پر ایک بے ساختہ فلی مسکراہٹ ابھر آئی. آج سے پہلے کسی لڑکی نے اسے مڑ کر دیکھنے پر مجبور نہیں کیا تھا، مگر وہ بے وقوف سی لڑکی اسے مزید شرارت پر اکسا رہی تھی جو کہ اب رکشے میں بیٹھ کر اس کا پیچھا کر رہی تھی. گاڑی شہر کے پوش ترین علاقے میں داخل ہوئی اور ایک انتہائی عالیشان حویلی کی باری آئینی گیٹ کے اندر چلی گئی. مشل نے رکشہ وہیں روکا، پیسے دیے اور ہانپتے ہوئے بنا کچھ کہے سوچے سمجھے حویلی کے اندر بھاگی. اندر کا منظر دیکھ کر ایک لمحے کے لیے اسی کے قدم زمین پر کھڑ گئے. ایک وسیع اور عریض لان، شاندار عمارت، جگہ جگہ کھڑے گارڈز اور ملازمین. اسی وقت شاہزیب گاڑی سے باہر نکلا اور پچھلا دروازہ کھولا جہاں سے سلطان ہنستا ہوا باہر آیا. بھیا، آپ نے تو کمال کی ایکٹنگ کی قسم سے. میں تو مشل ڈر گئی تھی. سلطان نے شاہزیب کو گلے لگاتے ہوئے کہا. تو شاہزیب نے پیار سے اس کے بال بگاڑ دیے. اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑا موبائل دیکھا جس میں پولیس کی ہیلپ لائن ملائی جا چکی تھی. اسے جلدی سے کال کاٹی. اس کا سارا خوف اب شدید اور بھڑکتے ہوئے غصے میں تبدیل ہو چکا تھا. وہ تیز قدموں سے چلتی زمین پر پڑے اپنے جوتوں کی ایڑیاں پٹکتی ہوئی شاہزیب کے بالکل سامنے آ کر کھڑی ہو گئی. غصے میں اس کی آنکھوں سے آنسو آ چکے تھے اور اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا. بنا انجام کی پرواہ کی اس نے اپنے دونوں ہاتھ آگے بڑھائے اور شاہزیب خانزادہ جس سے بات کرتے ہوئے بڑے بڑے بزنس مینوں کی پسینے چھوٹ جاتے تھے اس کی قیمتی شرٹ کے گریبان کو مٹھیوں میں جکڑ لیے. تمہارا دماغ خراب ہے؟ پاگل ہو تم؟ مشل کی اونچی اور غصے سے کانپتی آواز حویلی کے پورچ میں گونجی. گارڈز فوراً آگے بڑھے مگر شاہ سے اپنے ہاتھ کے اشارے سے انہیں وہی روک دیا.
وہ ایک لمحے کے لیے مکمل طور پر ششا رہ گیا تھا۔ اس کی زندگی میں آج تک کسی نے اس سے اس طرح اونچی آواز میں بات کرنے کی جرت نہیں کی تھی، اور یہ لڑکی اس کا گریبان پکڑے کھڑی تھی۔ اتنے بڑے ہو کر جھوٹ بولتے ہو، مذاق کرتے ہو، شرم نہیں آتی تمہیں؟ کسی کی جان نکل رہی تھی، میں کتنا ڈر گئی تھی، مجھے لگا میں نے سلطان کو کھو دیا، اور تم یہاں کھڑے ہنس رہے ہو؟ ایک ٹیچر کے لیے اس کا اسٹوڈنٹ اس کی جان ہوتا ہے، یہ کیسا گھٹیا مذاق تھا؟ مشل کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرنے لگے۔ شاہ زیب نے اس کی غصے سے بھری نم آنکھوں میں دیکھا تو جیسے وقت تھم سا گیا۔ اس کی سانسوں میں مشل کے سستے سے پرفیوم کی دھیمی سی خوشبو گھلنے لگی۔ گریبان چھوڑو میرا، شاہ زیب نے اپنے مخصوص سرد مگر کچھ نرم لہجے میں کہا۔ مشل کو اچانک اپنی حرکت کا احساس ہوا۔ اس نے فوراً ہاتھ پیچھے کھینچ لیے اور 2 قدم پیچھے ہٹ گئی۔ بچپن میں شاید تم جیسی ٹیچر سے پالا نہیں پڑا تھا، اسی لیے مجھے سچ بولنا سکھایا نہیں کسی نے، مگر تم اتنی بڑی ہو گئی ہو اور تمہیں مذاق کی سمجھ نہیں آئی؟ شاہ زیب نے شرٹ کا گریبان درست کرتے ہوئے کہا۔ تمہارے اندر کامن سینس نام کی کوئی چیز ہے یا بھی نہیں؟ تم نے بچوں کو فری میں بانٹ دیا کہ کون سا کنڈیپر 10 کروڑ کی ڈیمانڈ اسکول کے گیٹ پر کھڑے ہو کر کرتا ہے، اور کون سا کڈنیپر کڈنیپ کرنے کے بعد بچے کو اس کے اپنے ہی گھر لے کر آتا ہے؟ شاہ زیب کی طنزیہ مسکراہٹ نے مشل کے غصے کو مزید ہوا دے دی۔ میں اس وقت گھبرائی ہوئی تھی، اور مجھے کیا پتا تھا کہ تم اس کے بھائی ہو؟ آپ کو اندازہ نہیں کہ آپ نے کیا حرکت کی ہے؟ میں پولیس کو بلا چکی تھی۔ مشل نے صفائی پیش کی۔ تو بلاؤں نا پولیس کو، دیکھتا ہوں کون سی پولیس شاہ زیب خانزادہ کے گھر میں گھسنے کی جرات کرتی ہے۔ شاہ زیب نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ چیلنج کیا۔ مشل نے اسے ایک کڑی اور حقارت بری نگاہ سے دیکھا۔ مس مشل، رکے نا پلیز، مت جائیں۔ سلطان بھاگ کر کے پاس آیا۔ آپ میری فیورٹ ٹیچر ہیں اور پہلی بار میرے گھر آئی ہیں، پلیز میرے ساتھ اندر چلیں اور چائے پی کر جائے نا۔ سلطان نے معصومیت سے اس کا ہاتھ پکڑا۔ نہیں سلطان بیٹا، مجھے بہت دیر ہو رہی ہے، اور ویسے بھی جہاں ایسے بدتمیز، مغرور اور کامن سینس والے لوگ رہتے ہو نا، وہاں میں 1 منٹ بھی نہیں رک سکتی۔ اللہ حافظ۔ مشل نے غصے سے لال پیلے ہوتے اپنا بیگ کندھے پر ڈالا اور پلٹ کر تیز قدموں سے حویلی کے گیٹ کی جانب چل پڑی۔ شاہ زیب وہیں کھڑا پلکیں جھپکائے بنا اس کے دور جاتے وجود کو دیکھتا رہا۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ ابھری۔ آج اسے برف کے پہاڑ جیسی شخصیت میں پہلی بار کسی نے درار ڈالی تھی۔ ایک لڑکی جس کے پاس نہ دولت تھی نہ اسٹیٹس تھا، وہ شاہ زیب خانزادہ کو بدتمیز کہہ کر جا چکی تھی۔ اس دن شاہ زیب کا دل پہلی بار کسی کو لے کر ایسی انجان سی مگر بےحد خوبصورت لے میں دھڑکا تھا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ لڑکی اب اس کے ذہن میں اتنی آسانی سے نہیں نکلے گی۔ یہ پہلی ملاقات اسے دیر تک یاد رہنے والی تھی۔ اس دن کے بعد سے شاہ زیب خانزادہ کا دماغ ایک عجیب سی الجھن کا شکار ہو چکا تھا۔ وہ شخص جس کی زندگی کے اصول پتھر پر لکیر کی طرح اٹل تھے، جس نے کبھی کسی کو مڑ کر نہیں دیکھا تھا، آج ایک معمولی سی اسکول ٹیچر کے خیالوں میں الجھ کر رہ گیا تھا۔ حویلی واپس آ کر شاہ زیب سیدھا اپنے کمرے میں گیا اور شیشے کے سامنے کھڑا ہو کر خود کو گھورنے لگا۔ یہ تمہیں کیا ہو رہا ہے شاہ زیب؟ ایک عام سی لڑکی کے پاس، جس کے پاس نہ کلاس ہے نہ اسٹیٹس، تم شاہ زیب خانزادہ جس کے اشاروں پر ملک کی سب سے بڑی بزنس امپائر چلتی ہے، تم ایک ایسی لڑکی کے بارے میں سوچ رہے ہو جو رکشوں پر دھکے کھاتی ہے؟ ناممکن۔ یہ محض ایک وقتی کشش ہے، ایک وہم ہے، اور وہ کوئی حور پری نہیں ہے کہ میں اس کے پیچھے پاگل ہو جاؤں۔ شاہ زیب نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارا اور خود کو جھنجھوڑا۔ اس کی انا کسی صورت یہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھی کہ اسے پہلی نظر میں محبت ہو گئی ہے۔ اس نے تہیہ کر لیا تھا کہ وہ مشل کو اپنے دماغ سے نکال کر پھینک دے گا۔ اگلے کئی دن اس نے خود کو کام میں اس قدر غرق کر لیا تھا کہ رات کے تک آفس میں بیٹھا فائلیں دیکھتا رہتا، مگر مسئلہ یہ تھا کہ اب ان فائنینشیل رپورٹس اور اسٹیٹس کی نمبرز میں اسے پروفٹ اور لاس کی بجائے مشل کا غصے سے لال ہوتا چہرہ، اس کی بڑی بڑی بولتی آنکھیں، اس کا وہ چلا کر بات کرنا نظر آنے لگا تھا۔ شاہ زیب میٹنگ روم میں بیٹھا تھا، سامنے کلائنٹ پریزنٹیشن دے رہا، اور شاہ زیب کو یوں لگتا جیسے مشل سامنے کھڑی سے کہہ رہی ہو، کامن سینس ہے تمہارے اندر؟ شاہ زیب غصے سے ہاتھ میں پکڑا پین توڑ دیتا، جس پر کلائنٹ ڈر کر خاموش ہو جاتا۔ 1 ہفتے کی شدید کشمکش کے بعد شاہ زیب کو ہار ماننی پڑی۔ اس نے خود سے اقرار کیا کہ ہاں، اس لڑکی میں کچھ تو خاص ہے
जो मेरे दिमाग से निकलने का नाम ही नहीं ले रहा। उसने फैसला कर लिया कि उस लड़की को मजीद का इरादा था कि वो अपने रवायती रोब और दबदबे में मशल पर इम्प्रेशन जमाएगा। एक दोपहर वो अपनी शानदार गाड़ी से टेक लगाए खड़ा था जब मशल सुल्तान का हाथ पकड़े बाहर आई। शाजिब ने अपने ब्लैक शेड्स उतारे और एक कातिलाना मुस्कुराहट के साथ आगे बढ़ा। हेलो मिस मशल, कैसी हैं आप? शाजिब ने इंतहाई पुरकशिश मगर कदरे मगरूर अंदाज में पूछा। मशल ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा और मुंह बनाकर बोली, मैं ठीक थी जब तक आप नजर नहीं आए थे। सुल्तान बेटा, कल अपना होमवर्क मुकम्मल करके आना, ओके? और इन अंकल से कहना कि स्कूल के बाहर ये होंडो की तरह ना गाड़ियों का इज़्तिहाम ना लगाया करे, बाकी बच्चे डरते हैं। मशल ने शाहजेब को अंकल कहकर सीधा उसकी अना पर वार किया था और पलट कर जाने लगी। शाहजेब हक्का बक्का रह गया। एक्सक्यूज मी, मैं अंकल लगता हूँ तुम्हें? और मैं यहाँ तुमसे तमीज से बात कर रहा था। तुम्हें अंदाजा है तुम किससे बात कर रही हो? शाहजेब गुस्से से एक कदम आगे बढ़ा। मुझे कोई शौक नहीं है ये जानने का कि आप कौन हैं। आप सुल्तान के भाई हैं, बस इसका होमवर्क करवा दिया करें। बाकी मुझे इसमें कोई आप में दिलचस्पी नहीं है। अपना रास्ता नापे आप। मशल उसे खड़ी खड़ी सुनाकर वहां से चल दी और शाहजेब वहीं खड़ा अपने बाल नोचता रह गया। उसके बाद कई बार शाहजेब ने स्कूल के बाहर, कभी किसी के बुक स्टोर पर और कभी रास्ते में इससे बात करने की कोशिश की, मगर हर बार मशल उसे ऐसी बेइज्जती का डोज देती कि शाहजेब का सारा गुरूर खाक में मिल जाता। वो जितना उसे इग्नोर करती, शाहजेब का जुनून उसके लिए उतना ही बढ़ता जाता। अब वो बिजनेसमैन से ज्यादा एक नाकाम आशिक लग रहा था। इस सूरत-ए-हाल को 2 से 3 माह गुजर चुके थे। शाहजेब खानजादा जो अपने परफेक्ट 3 पीस सूट, शेव के बने हुए चेहरे और सलीके से बने बालों की वजह से मैगजीन के कवर के पेजेस पर जीनत बनता था, आजकल उसकी हालत किसी दीवाने मजनू जैसी हो चुकी थी। उसने पिछले 2 हफ्तों से शेव नहीं की थी। उसकी दाढ़ी बड़ी हुई थी, बाल उलझे हुए किसी चिड़िया के घोंसले की तरह लग रहे थे और रातों की नींद उड़ जाने की वजह से उसकी आंखों में हर वक्त सुर्ख डोरे तैरते रहते थे। वो ऑफिस में अपने घूमने वाली कुर्सी पर बैठा टाई की नॉट ढीली किए छत को घूरता रहता था। उसकी टेबल पर कॉफी के खाली मगों का ढेर लगा हुआ था। एक दिन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की बहुत अहम मीटिंग चल रही थी। मार्केटिंग बेड पिछले आधे घंटे से कंपनी के गिरते हुए शेड्स पर बात कर रहा था। सर, अगर हमने अपनी स्ट्रेटजी ना बदली तो हमें इसमें बहुत लॉस हो सकता है। आपका क्या ख्याल है सर? मार्केटिंग हेड ने परेशानी से शाहजेब की जानिब देखा, जो अपनी फाइल पर पेन से लकीरें खींचने में मसरूफ था। हमें इसके लिए 1 दर्जन गुलाब और 1 सोरी कार्ड बेचना चाहिए। शाहजेब खलाऊ में घूरते हुए बुड़बुड़ाया। पूरे मीटिंग रूम में सुनाटा छा गया। सब डायरेक्टर्स एक दूसरे की शक्लें देखने लगे। शाहजेब के पर्सनल सेक्रेटरी और दोस्त कमाल ने फौरन खांसकर सूरत-ए-हाल को संभाला। सर, का मतलब है कि हमें अपनी क्लाइंट्स को गिफ्ट हैम्पर्स बेचने चाहिए ताकि रिलेशंस बेहतर हों। मीटिंग डिसमिस। कमाल ने सबको बाहर निकाला और खुद हैरत से शाहजेब के सामने आकर खड़ा हो गया। कमाल पिछले कई दिनों से अपने बॉस की ये मजनू वाली हालत देखकर परेशान था। बॉस, आप ठीक तो है ना? आप मुझे ठीक नहीं लग रहे। ये क्या हुलिया बना रखा है आपने? दाढ़ी देखी है आपने अपनी? लग रहा है जैसे कोई बिजनेसमैन नहीं बल्कि देवदास कुर्सी पर बैठा हो। क्या कोई बहुत बड़ी डील कैंसिल हो गई है या हमारे जहाज समंदर में डूब गए हैं? कमाल ने हाथ नचाते हुए मजाहिया अंदाज में पूछा। शाहजेब ने चौंक कर उसे देखा और फिर अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरा। वो किसी को ये बताने की तवक्का ही नहीं कर सकता था कि वो एक लड़की के पीछे खवार हो रहा है। उसकी अना उसे इस बात की इजाजत ही नहीं दे रही थी। बकवास बंद करो कमाल। मैं बस एक नए प्रोजेक्ट के बारे में सोच रहा था, इसीलिए टेंशन में हूँ। शाहजेब ने नजरें चुराते हुए एक छोटा सा बहाना तराशा, मगर अंदर से वो ही जानता था कि अगर उसने किसी से मदद ली वो पागल हो जाएगा। कमाल, उसके कई लड़कों से अफेयर्स रह चुके थे, उसे पता होगा ना लड़कियों को कैसे इंप्रेस करते हैं। उसने खनकार कर गला साफ किया, इधर उधर देखा और फिर कमाल से इंतहाई संजीदा मगर हिचकिचाते हुए अंदाज में बोला, कमाल, वो दरअसल मेरे एक दोस्त का मसला है। उसकी एक क्लाइंट है, मतलब एक आम सी लड़की है जो उसकी बात ही नहीं सुन रही। वो जब भी उससे बात करने जाता है वो भड़क जाती है, उसे इग्नोर करती है। तो उस दोस्त को क्या करना चाहिए? सिर्फ जनरल नॉलेज के लिए पूछ रहा हूँ। तुम तो जानते हो मुझे इन फजूल बातों में कोई दिलचस्पी नहीं है। शाहजेब ने अपनी तरफ से बहुत स्मार्ट प्ले किया था, मगर कमाल
اندر ہی اندر ہنسی سے لوٹ پوٹ ہو رہا تھا۔ وہ شاہزیب کے رگ رگ سے واقف تھا۔ اچھا، تو آپ کے دوست کو لڑکی پٹانی ہے؟ کمال نے شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ لفظ دوست پر زور دیتے ہوئے کہا۔ تمہیں بتانا ہے تو بتاؤ ورنہ باہر جاؤ۔ شاہزیب غصے سے دہاڑا۔ ارے سر، غصہ کیوں کرتے ہیں؟ اپنے دوست سے کہیں کہ لڑکیاں ایسے سیدھے طریقے سے نہیں مانتی، انہیں تھوڑا رومانٹک اور فلمی انداز پسند ہوتا ہے۔ آپ کے دوست کو چاہیے کہ وہ لڑکی کے راستے میں اچانک آئے، کوئی بڑا سا گلدستہ لے کر گھٹنوں کے بل بیٹھ کر جائے اور کوئی ایسا ڈائلگ مارے کہ لڑکی کا دل پگھل جائے۔ کمال کے انتہائی واہیات اور فلمی مشورہ دے ڈالا۔ شاہزیب نے اس مشورے پر غور کیا۔ اسے لگا شاید اس کی اپروچ ہی غلط تھی۔ اس نے کمال کی بات پلے باندھ دی۔ اگلے دن مشل اسکول سے چھٹی کے بعد پیدل بس اسٹاپ کی جانب جا رہی تھی۔ راستے میں ایک سنسان سا موڑ آتا تھا۔ شاہزیب وہاں پہلے سے ہی موجود تھا۔ اس نے آج شیو کی ہوئی تھی، بال بھی سیٹ تھے، مگر چہرے پر وہی ایک پریشانی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک بہت بڑا اور مہنگا سرخ گلاب کا گلدستہ تھا۔ اپنی انا اور عزت نفس پر ہزار لعنت بیچ کر وہ ڈیٹ بنا کھڑا تھا۔ جیسے ہی مشل مڑی، شاہزیب نے کمال کے مشورے پر منوان عمل کرتے ہوئے سیدھا اس کے سامنے جا کر اپنے ایک گھٹنے کے بل زمین پر بیٹھ گیا۔ مشل کے قدموں کو بریک لگ گئی اور وہ آنکھیں پھاڑ کر اس پاگل انسان کو دیکھنے لگی۔ مشل، تم وہ چاند ہو جس کی چاندنی نے میرے تاریک دل کو روشن کر دیا ہے۔ میں تمہارے بغیر ایک پل بھی زندہ نہیں رہ سکتا۔ شاہزیب نے رات پر رٹا ایک ہی سانس میں بول دیا۔ مشل چند سیکنڈ تو بت بنی کھڑی رہی، پھر اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہونے لگا۔ اس نے وہ گلدستہ شاہزیب کے ہاتھ سے چھینا اور اسے سیدھا شاہزیب کے منہ پر دے مارا۔ تمہارا دماغ واقعی خراب ہو چکا ہے؟ یہ سستے فلمی ڈائلاگ کسی اور کے سامنے جا کر بولنا۔ اگر کل پاس بھی نظر آئے نا تو میں سچ میں پولیس پہ تمہاری رپورٹ کر دوں گی، لفنگے انسان۔ مشل گلدستہ وہیں پھینک کر طوفان کی طرح وہاں سے چلی گئی۔ شاہزیب گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھا، منہ پر لگے کانٹوں کی چبھن محسوس کر رہا تھا۔ اس کی بے عزتی کا ایک نیا ریکارڈ قائم ہو چکا تھا۔ اسے زمین سے ایک ٹوٹا ہوا گلاب اٹھایا اور اسے مٹھی میں بھینچ لیا۔ کمال کے بچے، تم نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، شاہزیب نے دانت پیستے ہوئے خود سے کہا۔ اگلے دن جب وہ آفس پہنچا تو اس کا موڈ اتنا خراب تھا کہ پورا عملہ اس سے ڈر کر چپتا پھر رہا تھا۔ شاہزیب اپنے کیبن میں سر پکڑے بیٹھا تھا کہ اچانک دروازہ کھلا اور کمال ایکسائٹڈ سا اندر داخل ہوا۔ سر، میرا ایک آئیڈیا آپ کے کام مطلب آپ کے دوست کے کام آیا؟ کمال دانت نکالتے ہوئے شاہزیب نے اسے کچا چبا جانے والی نظروں سے دیکھا۔ دفع ہو جاؤ، بے عزت کروا دیا تمہارے 2 ٹکے کے آئیڈیا نے۔ مجھے مزید ان سستے آئیڈیاز کی ضرورت نہیں ہے۔ کمال کی پتیسی نکل گئی۔ میں جانتا ہوں سر، وہ دوست آپ خود ہیں، مجھ سے کیا چھپانا؟ میں آپ کا سیکرٹری بعد میں، دوست اینڈ کرائم پارٹنر پہلے ہوں۔ مجھے کھل کر بتائیں مسئلے کی نوعیت کیا ہے اور کیا ارادہ ہے؟ کمال نے اپنے ہاتھ رگڑتے ہوئے پوچھا۔ شاہزیب نے اسے ایک وسیلی نظر سے دیکھا۔ ارادہ کیا ہونا ہے؟ تم نے میرا جو تماشا بنایا ہے نا، اس کے بعد مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں۔ شاہزیب کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے جھنجھلا کر بولا۔ کمال نے آگے بڑھ کر شاہزیب کا ہاتھ پکڑا اور جوش سے بولا، باس، پچھلی بار ہم نے تھوڑی جلدی کر دی تھی۔ پھول اور گھٹنے والا سین پرانا ہو گیا ہے۔ آج کل کی لڑکیوں کو ایکشن ہیروز پسند آتے ہیں جو ان کے گنڈوں سے لڑ سکیں، ان کی جان بچا سکیں۔ شاہزیب نے آنکھیں سکیڑ کر کمال کو گھورا۔ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ میں شاہزیب خانزادہ ہوں، کوئی سڑک چھاپ گنڈا نہیں ہوں جو سڑکوں پر لڑائیاں کرتا پھروں۔ اور مجھے گنڈے ملیں گے کہاں سے؟ کمال نے ایک شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا۔ ارے باس، گنڈے میں ارینج کروں گا نا، نکلی گنڈے، وہ مس مشل کو راستے میں ہی چڑھیں گے۔ آپ اچانک انٹری ماریں گے، ڈشوم ڈشوم ہوگا، آپ انہیں بچا لیں گے اور مس مشل آپ کی بہادری پر فدا ہو جائیں گی۔ شاہزیب نے کچھ دیر سوچا۔ اسے یہ آئیڈیا نہایت دھمکانہ لگ رہا تھا، مگر محبت انسان کچھ نہیں کرواتی۔ اسے بادل نخواستہ حامی بھر لی۔ اگر اس بار فیل ہوئے تو کمپنی سے تمہیں میں فارغ اور دوستی سے آگ کر دوں گا۔ اگلے دن مشل بس اسٹاپ پر کھڑی تھی۔ کمال کے بھیجے ہوئے 2 نکلی گنڈے اس کے قریب آئے اور اوٹ پٹانگ جملے کسنے لگے۔ شاہزیب جو دور گاڑی میں بیٹھا اپنی انٹری کا انتظار کر رہا تھا، اسے جیسے ہی دیکھا کہ گنڈے مشل کے قریب گئے ہیں،
और वो सीना तार कर हीरो की तरह गाड़ी से बाहर निकला। मगर इससे पहले कि वो डायलॉग बोलते हुए गुंडों पर हमला करता, मशल ने अपने बैग से पेपर स्प्रे निकाला और दोनों गुंडों की आंखों में छौंक दिया। वो दोनों चीखते चिल्लाते जमीन पर गिर गए। शाहजेब जो बिल्कुल उनके पीछे खड़ा था, स्प्रे की जद में आ गया। उसकी आंखों में शदीद जलन महसूस हुई और वो बस खांसता हुआ पीछे हटा। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मशल ने शाहजेब की आंखों को मलते देखकर हैरत और गुस्से से उसे पूछा। ये गुंडे तुमने बेचे थे ना? मुझे पता था तुम जैसी जहनीत के लोग यही नीच हरकतें करते हैं, मशल ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा। शाहजेब जिसकी आंखें पानी से बह रही थी, उसने हाथ उठाकर सफाई देने की कोशिश की। मशल मेरी बात सुनो, मैंने तुम्हें बचाने आया था। ये तो बस। मगर मशल ने एक ना सुनी और से खड़ी खड़ी सुनाकर वहां से रिक्शा लेकर चली गई। शाहजेब ने पीछे मुड़कर अपने नकली गुंडों को देखा जो अब तक जमीन पर लूट फूट हो रहे थे। कमाल के बच्चे, आज तो तू नहीं बचेगा, शाहजेब ने दांत पीसते हुए कहा। ऑफिस पहुंचकर उसे इल्म हुआ कि वो लंबी छुट्टी पर चला गया है। शायद उसे अंदाजा हो चुका था कि अब वो नहीं बचेगा। उसे खुद ही कुछ करना था। अगले दिन वो जैसे ही मशल के रास्ते में आया, वो बिछड़ी शेरनी बनकर उस पर झुकती। अगर तुमने मेरा पीछा ना छोड़ा ना, तो मैं सुल्तान को पढ़ाना छोड़ दूंगी और स्कूल से भी इस्तीफा दे दूंगी। मशल वार्निंग देकर तेज कदमों से चली गई थी। शाहजेब के सब्र का पैमाना अब लबरेज हो चुका था। वो मजीद कमाल के आइडियाज पर खबर नहीं होना चाहता था। अगले दिन उसने मशल का रास्ता स्कूल से बाहर ही रोका। मशल ने उसे देखा तो गुस्से से मुंह फेर लिया, मगर शाहजेब आज उसके बिल्कुल सामने आकर खड़ा हो गया। बस मशल, बहुत हो गया। अब तुम ही मुझे बताओ कि मैं तुम्हें कैसे प्रपोज करूं, क्या करूं ऐसा काम कि तुम मान जाओ। शाहजेब की आवाज में आज गुस्सा भी था और एक शदीद बेबसी भी। मशल ने हैरत से उसे देखा। क्या मतलब ये तुम्हारा? मैं क्यों बताऊं? शाहजेब ने झिंझला कर अपने बाल पीछे किए और बोला, मैंने हर वो काम कर दिया जो मुझे बताया गया। मैंने फूल दिए, मैंने घुटनों पे बैठकर फिल्मी डायलॉग बोले, मैंने वो नकली गुंडे भेजे ताकि मैं तुम्हें बचाकर हीरो बन सकूं। मैंने हर वो मशवरा माना जो कमाल ने मुझे दिया, मगर तुम हर बार मुझ पर भड़क जाती हो। तुम ही बताओ मैं क्या करूं? मशल जो उसकी बातें सुनकर गुस्सा में आ रही थी, अचानक आखिरी जुमले पर ठहर गई। एक मिनट, तुमने क्या कहा? कमाल के मशवरे? मशल की आंखें हैरत से फैल गई। मतलब ये फूल, ये डायलॉग्स, ये गुंडे, ये सब तुम्हें किसी ने मशवरे में बताए थे? मशल को अचानक उस सारे तमाशे पर शदीद हंसी आने लगी और वो जो इतने दिन हो रही थी शाहजेब को एक शातिर और चालाक इंसान समझ रही थी, उसे अंदाजा हुआ कि इतना बड़ा बिजनेसमैन लड़की के मामले में कितना बेवकूफ और मासूम है। मशल ने अपनी हंसी बमुश्किल रोकी और शाहजेब को देखा जिसका चेहरा शर्मिंदगी से सुर्ख हो रहा था। वाह शाहजेब खानजादा, कमाल है तुम पर। तुम एक लड़की को प्रपोज करने के लिए अपनी सेक्रेटरी के मशवरों पर अमल कर रहे थे? मशल ने फौरन मुस्कुराते हुए कहा। शाहजेब ने नजरें चुराते हुए कहा, तो मुझे क्या करना चाहिए? मुझे नहीं पता कि लड़कियों से कैसे बात की जाती है। मुझे नहीं आते ये तरीके। मैंने कभी किसी लड़की को इस नजर से देखा ही नहीं। तुम पहली हो जिसने मेरा ये हाल किया है। मैंने सोचा कि कमाल को ज्यादा पता होगा, इसलिए मैंने उसकी बात मान ली। मशल के चेहरे पर अब गुस्सा मुकम्मल तौर पर गायब हो चुका था और उसकी जगह एक संजीदगी और मुलायमत ने ले ली थी। यही तो तुम्हारी सबसे बड़ी गलती है शाहजेब। मोहब्बत कोई बिजनेस डील नहीं है जिसके लिए तुम अपनी सेक्रेटरी से स्ट्रेटजी बनवाओ। मोहब्बत में किसी तीसरे के मशवरे पर नहीं चलते। मशल ने 2 कदम आगे बढ़ाए और शाहजेब की आंखों में देखा। तुम मशवरों पर काम कर रहे थे, इसलिए मुझे तुम्हारा ये अंदाज हर बात बनावटी लगी। मुझे लगा तुम मुझसे कोई गेम खेल रहे हो। तुम अपने सेक्रेटरी के लिखे हुए डायलॉग्स बोल रहे थे, इसीलिए इनमें कोई सच्चाई, कोई जज्बा ही नहीं था। शाहजेब खामोशी से उसकी बात सुन रहा था। तो अब मैं क्या करूं? शाहजेब ने धीमी आवाज में पूछा। अब क्या करना है तुमने? कुछ भी ना करो। मशल ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ उसे कहा, अब अपने दिल से पूछो कि वो क्या चाहता है। किससे मशवरे के बगैर कोई फिल्मी सीन मत बनाओ, कोई नकली हीरो मत बनो। जो तुम हो बस वही बनकर दिखाओ। मोहब्बत को इन सस्ते ड्रामों की जरूरत नहीं होती। अपने दिल की आवाज सुनो, फिर शायद शायद मैं मान जाऊं। मशल ने उसे एक बड़ी झुंडी दिखाई, मगर साथ ही एक चैलेंज भी कर दिया और पलटकर मुस्कुराती वहां से चली गई। शाहजेब वहीं खड़ा रह गया।
मगर इस बार उसके चेहरे पर कोई गुस्सा या झंझलाहट नहीं थी, बल्कि गहरी संजीदगी और सुकून था। सराज शाहजेब अपने कमरे की बालकनी में खड़ा आसमान को देख रहा था। मशल की बातें उसके दिमाग में गूंज रही थी। अपने दिल से पूछो वो क्यों चाहता है। शाहजेब ने पहली बार इतनी संजीदगी से अपने अंदर झांक कर देखा, और वो खुद से ही सवाल कर रहा था कि आखिर वो मशल को क्यों चाहता है। क्या ये महज एक वाकई कशिश है? क्या ये सिर्फ एक जिद है क्योंकि उसने मुझे इनकार किया है? नहीं, शाहजेब के दिल ने फौरन जवाब दिया, ये कोई जिद नहीं है। वो लड़की मुझे जिंदगी का सुकून मेरी बन गई है। उसकी सादगी, उसका बेबाक अंदाज, उसका गुस्सा, ये सब मुझे उससे जोड़ता है। मुझे उसकी जरूरत है। मैं उसे इसलिए नहीं पाना चाहता कि वो कोई ट्रॉफी है, बल्कि इसलिए कि मैं उसके बगैर अब अपनी जिंदगी का तस्वुर भी नहीं कर सकता। ये क्रश नहीं है, ये मोहब्बत है। और मशल सच कहती थी। मोहब्बत को किसी इजहार की, किसी बनावटी ड्रामे की जरूरत ही नहीं होती। उसे सिर्फ सच्चाई की जरूरत होती है, एक ऐसे कदम की जो इज्जत और वक़ार के साथ उठाया जाए। शाहजेब को अब समझ आ चुका था कि उसे क्या करना है। उसने किस कमाल से कोई मशवरा नहीं लिया। उसका दिल उसे रास्ता दिखा चुका था। शाहजेब जो हमेशा नाश्ता के बगैर जल्दी ऑफिस निकल जाता था, आज सुकून से बैठा चाय पी रहा था। बीजान और सुल्तान भी दस्तरखान पर मौजूद थे। बीजान, आज आप फ्री हैं? शाहजेब ने अचानक खामोशी तोड़ते हुए पूछा। बीजान ने हैरत से अपने पोते को देखा। हाँ बेटा, मुझे क्या काम होना है? खैरियत तो है ना? तुम आज ऑफिस नहीं गए? शाहजेब ने चाय का कप नीचे रखा और नहायत संजीदगी और एहतराम से बोला, मुझे आपसे एक बहुत जरूरी काम है। मैं चाहता हूँ कि आप आज मेरे साथ चलें। हम सुल्तान की टीचर मिस मशल के घर जा रहे हैं। मैं उनके वालिदैन से मशल का हाथ मांगना चाहता हूँ। ये सुनते ही सुल्तान के मुंह से खुशी की उनकी चीख निकल गई। ये मैं मशल भाभी बनेगी मेरी? मगर मगर बीजान के हाथ से चाय का कप झलकते झलकते बचा और हक्का बक्का रह गई। शाहजेब, ये तुम क्या कह रहे हो? सुल्तान की टीचर? वो तो एक आम से घराने की लड़की है, और तुम शाहजेब खानजादा हो। तुम्हारी माँ और चाची ने तुम्हारे लिए कुछ और सोच रखा है। तुम अचानक ये फैसला कैसे कर सकते हो? बेजान के लहजे में सदमा था। शाहजेब ने आगे बढ़कर बेजान का हाथ अपने हाथों में लिया। बेजान, आपने हमेशा मुझे सच्चाई और इज्जत का रास्ता दिखाया है। मैंने उस लड़की को अपने दिल में जगह दी। वो मेरे मयार पर, मेरी पसंद पर पूरा उतरती है। मैं उसे इज्जत के साथ इस घर में लाना चाहता हूँ। अगर आप मेरा साथ नहीं देना चाहेंगी तो मैं अकेला चला जाऊंगा, मगर मैं शादी सिर्फ उसी से ही करूंगा। शाहजेब के लहजे की एक पुख्तगी और आंखों की सच्चाई देखकर बेजान दंग रह गई थी। ये बर्फ पिघल चुकी थी और अब उसे रोका नहीं जा सकता था। उन्होंने मोहब्बत से शाहजेब पर बोसा दिया। अगर मेरी जान की खुशी इसमें है तो मैं जरूर तुम्हारे साथ जाऊंगी। तुम तैयारी करो। शाहजेब के चेहरे पर एक पुरसुकून मुस्कुराहट फैल गई। दोपहर के वक्त एक इंतहाई शानदार गाड़ी मशल के छोटे से मोहल्ले की तंग गली में दाखिल हुई। मोहल्ले वाले हैरत से उस गाड़ी को देख रहे थे। गाड़ी मशल के घर के सामने रुकी। शाहजेब ने आज नहायत सादा मगर बावकार शलवार कमीज और वास्की पहन रखी थी। बेजा ने एक नफीस शॉल ओढ़े गाड़ी से उतरी। साथ में छोटा सुल्तान भी अपने साथ अच्छी सी ड्रेसिंग में मौजूद था। दरवाजा मशल के छोटे भाई ने खोला। इतने बड़े लोगों को अपने दरवाजे पर देखकर वो घबरा गया। जी, आपको किससे मिलना है? भाई ने हिचकिचाते हुए पूछा। बेटा, हम मशल बेटी के घर वालों से मिलने आए हैं। अपने वालिदैन से कहो कि शाहजेब खानजादा और उनकी दादी आई हैं। बेजा ने इंतहाई नरमी से जवाब दिया। भाई ने उन्हें जल्दी से अंदर छोटे से ड्राइंग रूम में बिठाया और अंदर भागा। कुछ देर बाद मशल के वालिद, जो कि एक रिटायर्ड टीचर और शरीफुल नफ्स इंसान थे, और उनकी वालदा परेशानी की हालत में ड्राइंग रूम में दाखिल हुए। उन्होंने इतने बड़े बिजनेसमैन का नाम हम लोगों के गरीब खाने में आपका आना कैसे हुआ? कोई गलती हो गई है क्या मशल से? मशल के वालिद ने घबराते हुए पूछा। शाहजेब अपनी जगह से उठा। निहायत अदब से मशल के वालिद से हाथ मिलाकर कहा, नहीं अंकल, मशल में कोई गलती नहीं हुई। दरअसल हम आज यहाँ एक बहुत अहम मकसद से आए हैं। शाहजेब ने बीजान की तरफ देखा। बीजान ने मशल की वालदा के पास बैठते उनका हाथ पकड़ा। बहन, हम इधर उधर की बातें किए बगैर सीधे मुद्दे पर आते हैं। मेरे पोते शाहजेब को आपकी बेटी मशल बहुत पसंद है। हम आपके घर अपनी इज्जत मांगने आए हैं।
ہم شاہزیب اور مشل کا رشتہ جوڑنا چاہتے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ مشل کے والدین پر جیسے سکہ طاری ہو گیا۔ وہ دونوں پھٹی پھٹی آنکھوں سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے اور پھر شاہزیب کو دیکھنے لگے۔ بیگم صاحبہ، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ لوگ کہاں کے خانزادہ، اتنے بڑے ارب پتی، اور ہم ایک 2 کمروں کے مکان میں رہنے والے عام سے لوگ؟ ہم تو آپ کے جوتوں کے برابر بھی نہیں ہیں۔ یہ مذاق ہے کیا کوئی؟ مشل کے والد نے ہچکچاہٹ اور خوف کے ملے جلے تاثرات کے ساتھ کہا۔ شاہزیب نے فوراً مداخلت کی۔ انکل، انسان کی پہچان اس کی دولت سے نہیں، اس کی سیرت اور کردار سے ہوتی ہے۔ مشل جیسی باکردار اور ایماندار لڑکی میں نے پوری دنیا میں دولت دے کر بھی نہیں مل سکی۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں اسے ہمیشہ خوش رکھوں گا، اس کی ہر عزت اور ہر حق کا خیال رکھوں گا۔ مجھے کوئی جہیز، کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، مجھے آپ کی بیٹی چاہیے بس۔ شاہزیب کے الفاظ اتنے سچے اور لہجہ اتنا پروقار تھا کہ مشل کے والدین کے دلوں میں جو خوف تھا وہ کم ہونے لگا۔ مشل جو اندر دروازے کے پیچھے کھڑی تھی یہ سب سن رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جو شخص چند دن پہلے سڑکوں پر غنڈوں سے لڑنے کی ایکٹنگ کر رہا تھا، وہ آج اتنے پروقار اور مردانہ انداز میں اس کے باپ کے سامنے کھڑا اس کا ہاتھ مانگ رہا ہے۔ اس نے اپنا چیلنج اتنی خوبصورتی سے پورا کیا تھا کہ مشل کا دل پوری طرح سے اس کی طرف مائل ہو گیا تھا اور وہ اس کے سامنے ہار چکا تھا۔ دیکھے بیٹا، ہم اتنی جلدی کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے۔ یہ بیٹی کی زندگی کا معاملہ ہے، ہم مشل سے بھی پوچھیں گے اور ہمیں سوچنے کے لیے کچھ وقت بھی چاہیے۔ مشل کے والد نے اپنی عزت نفس برقرار رکھتے ہوئے جواب دیا۔ بی جان مسکرائی۔ بالکل بھائی جان، آپ اپنا پورا وقت دیں، ہم کوئی زبردستی نہیں کر رہے، بس اپنا پیغام ہی لے کر آئے تھے۔ آپ مشل سے بھی پوچھیں اور آپس میں بھی مشورہ کریں، ہم آپ کے جواب کا انتظار کریں گے۔ وہ لوگ چائے پی کر انتہائی عزت و احترام کے ساتھ وہاں سے رخصت ہوئے۔ شاہزیب کا دل آج ہواؤں میں اڑ رہا تھا۔ 2 دن کے بعد مشل کے والد کی طرف سے مثبت جواب بھی آ گیا۔ انہوں نے مشل کی رضامندی کے بعد اس رشتے کے لیے ہاں کر دی تھی۔ جب شاہزیب کو یہ خبر ملی تو اس نے خوشی میں پورے آفس کے سٹاف میں مٹھائیاں بانٹنی شروع کر دی اور کمال کو بھی گلے لگا لیا۔ اس نے اپنے باپ سکندر خان اور چچا وقار کو بھی یہ بات بتا دی اور اب چھپانے کا مقصد بھی نہیں تھا، تو دونوں بھائی ایک دم خاموش ہو گئے، جسے صدمے اور بے یقینی میں ہو۔ جلدی ہی ندرت بیگم اور چچی کلثوم تک یہ خبر پہنچ گئی کہ شاہزیب ایک 2 ٹکے کی اسکول ماسٹرنی کے گھر رشتہ پکا کرایا ہے۔ حویلی میں جیسے بونچال آ گیا۔ ندرت بیگم نے آسمان سر پر اٹھا لیا اور کلثوم نے تانوں کی بارش کر دی۔ میرے جیتے ہی نہیں ہو سکتا، ایک غریب اور لالچی لڑکی اس گھر کی بہو بنے گی۔ ہم نے شہلا کو چن رکھا ہے، پر تم ہماری ناک کٹواؤ گے۔ ندرت بیگم غصے سے پھٹ پڑی، مگر شاہزیب اپنی جگہ ایک چٹان کی طرح اٹل رہا۔ میرا فیصلہ آخری ہے ماما، میں نکاح کروں گا تو صرف مشل سے، ورنہ ساری زندگی اس گھر میں کوئی دلہن نہیں آئے گی۔ شاہزیب کی آنکھوں میں وہ جنون اور لہجے میں وہ سختی تھی جسے دیکھ کر دونوں عورتیں اندر تک کانپ گئی۔ انہوں نے جب دیکھا کہ شاہزیب کا ارادہ کسی صورت نہیں بدلے گا تو اچانک ان کا رویہ پراسرار طور پر بدل گیا۔ ان کا غصہ ایک دم خاموش تبدیل ہو گیا۔ انہوں نے بظاہر ہتھیار ڈال دیے اور شاہزیب سے کہا کہ اگر اس کی خوشی اس میں ہی ہے تو مان لیتی ہیں۔ یہ ان کی گہری اور مخنوع خاندانی سیاست تھی جس کا شاہزیب کو ذرا برابر بھی اندازہ نہیں تھا۔ وہ اپنی ماں اور چچی کے اس پرسرار خاموشی کو ان کی رضامندی سمجھ کر خوشی خوشی شادی کے لیے تیاریوں میں لگ گئے۔ اس نے فیصلہ کیا کہ نکاح کی تقریب سادگی اور وقار کے ساتھ ہوگی۔ اس نے خاندانی وکیل کو بلوا کر مشل کے لیے حق مہر اور دیگر تمام خاندانی انتظامات اور شرائط کے دستاویزات تیار کروائی تاکہ یہ سب کچھ نکاح کے وقت ہی طے ہو جائے اور عین تقریب کے دوران دستخط ہو، کیونکہ وہ مشل کو نکاح کے ساتھ ہی اس کا ہر جائز حق اور تحفظ دینا چاہتا تھا۔ سب کچھ بالکل پرفیکٹ لگ رہا تھا اور یہی پرفیکشن آنے والے خوفناک طوفان کا پیش خیمہ تھی۔ نکاح میں اب صرف 2 دن باقی تھے۔ شاہزیب اور مشل زندگی کے حسین خواب بن رہے تھے، مگر ان خوابوں کے پیچھے ایک بھیانک سازش اپنا جال بچھا چکی تھی۔ عین اس وقت جب شاہزیب حویلی میں اپنی شیروانی کا ٹرائل کر رہا تھا، مشل کے چھوٹے سے گھر پر قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ کلثوم اور ندرت بیگم کے بھیجے ہوئے کچھ گنڈے رات کے اندھیرے میں مشل کے گھر میں گھس آئے۔ انہوں نے مشل کے برے باپ کو گردن پر پستول رکھ دیا اور انہیں سنگین نتائج کی دھمکیاں دی۔
اگر اپنی اور اپنے بیٹے کی جان پیاری ہے تو راتوں رات یہ شہر چھوڑ کر دفع ہو جاؤ۔ اس دوران ایک گنڈے نے مشل کے منہ پر ایک خط مارا جس پر خانزادہ انڈسٹریز کا لیٹر ہیڈ تھا۔ یہ خط ندرت بیگم نے ایک ماہر چالی ساز سے شاہ زیب کے دستخط کے ساتھ تیار کروایا تھا۔ خط میں لکھا تھا، مشل، تم جیسی لالچی اور غریب لڑکیوں کو ان کی اوقات یاد دلانا میرا مشغلہ ہے۔ تم سچ میں سمجھ بیٹھی تھی کہ شاہ زیب خانزادہ تم سے شادی کرے گا؟ یہ صرف ایک ٹائم پاس اور ڈرامہ تھا تاکہ میں تمہارا غرور توڑ سکوں۔ نکاح کے دن میں نہیں آؤں گا اور تمہاری وہ رسوائی ہوگی کہ تم کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہو گی۔ مشل کے ہاتھ سے خط جھوٹ کر گر گیا۔ اس کے کانوں میں سائیں سائیں ہونے لگی۔ شاہ زیب کی پچھلی ساری حرکتیں، وہ گلدستے، وہ گنڈوں والا ڈرامہ، وہ سب اسے ایک سوچی سمجھی سازش لگنے لگی۔ اس کے دل میں شاہ زیب کے لیے شدید بدگمانی نے نہ جنم لیا۔ اسے لگا جیسے شاہ زیب نے اس کی غریبی کا مذاق اڑایا ہے۔ اس کا بوڑھا باپ اپنی بیٹی کی عزت اور بیٹے کی جان بچانے کے لیے راتوں رات اپنا سامان چھوڑ کر آنکھوں میں آنسو لیے وہ شہر چھوڑنے پر مجبور ہو گیا۔ مشل کا پہلا اور آخری پیار ایک بھیانک سراب بن کر ٹوٹ چکا تھا۔ اگلے دن نکاح کی صبح شاہ زیب کے چہرے پر وہ خوشی اور چمک تھی جو اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ سفید لباس اور سنہری واسکٹ میں کسی شہزادے کی طرح لگ رہا تھا۔ وہ پوری عزت اور وقار کے ساتھ اپنے دوستوں کمال اور فیملی کے ہمراہ نکاح کے لیے روانہ ہوا، مگر جب ان کی شاندار گاڑیاں مشل کے محلے میں پہنچی تو وہاں کا منظر ہی کچھ اور تھا۔ مشل کے دروازے پر ایک بڑا سا تالا لٹک رہا تھا۔ شاہ زیب کے قدم وہیں جم گئے۔ اس کے ماتھے پر پسینے کے قطرے ابھر آئے۔ کمال نے آگے بڑھ کر دروازہ کھٹکھٹایا مگر اندر سے کوئی آواز نہ آئی۔ محلے کے کچھ لوگ وہاں جمع تھے اور سرگوشیاں کرنے لگے۔ ایک پڑوسی نے آگے بڑھ کر طنزیہ لہجے میں کہا، صاحب جی آپ کسے ڈھونڈ رہے ہیں؟ وہ لوگ تو راتوں رات منہ کالا کر کے بھاگ گئے۔ محلے میں بات اٹھ رہی ہے کہ ان کی بیٹی کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ اس لیے ماں باپ پہ شرم کے مارے رات کے اندھیرے میں ہی گھر چھوڑ کر غائب ہو گئے۔ یہ الفاظ شاہ زیب کے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا بن کر اترے۔ بکواس بند کرو، مشل ایسی لڑکی نہیں ہے۔ شاہ زیب غصے میں دہاڑا اور ایک زوردار لات مار کر دروازے کا تالا توڑ دیا۔ وہ پاگلوں کی طرح گھر کے اندر داخل ہوا۔ سارا گھر ویران پڑا تھا۔ وہ سیدھا مشل کے کمرے میں گیا جو بالکل خالی تھا۔ بیڈ کے سائڈ ٹیبل پر ایک تہہ کیا ہوا کاغذ رکھا تھا۔ شاہ زیب نے کانپتے ہاتھوں سے وہ خط اٹھایا۔ تحریر مشل کی تھی جن گنڈوں نے رات زبردستی اسے لکھوایا تھا۔ خط میں لکھا تھا، شاہ زیب، مجھے ڈھونڈنے کی کوشش مت کرنا، میں تمہارے ساتھ صرف ٹائم پاس کر رہی تھی۔ مجھے ایک ایسا شخص مل گیا جو تم سے زیادہ امیر بھی ہے اور مجھے پابندیوں میں بھی نہیں رکھے گا۔ میں اس کے ساتھ جا رہی ہوں۔ تمہاری محبت صرف ایک مذاق تھی۔ الوداع۔ خط کے آخری الفاظ پڑھتے ہی شاہ زیب کے ہاتھ سے کاغذ چھوٹ کر نیچے گر گیا۔ اس کا پورا وجود لرز رہا تھا۔ اس کی آنکھیں جن میں کچھ دیر پہلے تک محبت کے ہزاروں خواب سجے تھے اب ویران ہو چکی تھی۔ اس کے اندر کسی نے تیز دھاڑ خنجر اتار کر اسے بے دردی سے گھما دیا تھا۔ نہیں مشل، تم ایسا نہیں کر سکتی، تم مجھ سے جھوٹ نہیں بول سکتی۔ شاہ زیب کی ایک دردناک چیخ اور خالی گھر کی دیواروں سے ٹکرا کر وہ واپس آ گئی۔ اس نے دیوار پر زوردار مکہ مارا جس سے اس کی پورے چھل گئی، مگر اسے کوئی درد محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ وہ شاہ زیب خانزادہ تھا جس نے زندگی میں پہلی بار کسی کے لیے اپنا اصول توڑا تھا، کسی کے آگے سر جھکایا تھا۔ اسے اس کی سب سے بڑی اور خوفناک سزا ملی تھی۔ اس صدمے نے شاہ زیب کے اندر سے مکمل طور پر اسے کھوکھلا کر دیا تھا۔ اگلے کئی دن تک وہ نیم پاگلوں کی طرح اپنے کمرے میں بند رہا۔ وہ نہ کچھ کھاتا نہ پیتا، بس خلاؤں میں گھورتا رہتا۔ بی جان اور سلطان دروازے کے باہر کھڑے رہتے مگر وہ کسی کی نہیں سنتا تھا۔ اس کی آنکھوں کی سرخی اور چہرے پر بڑی ہوئی داڑھی اس کی بربادی کی گواہی دے رہی تھی۔ اسے ہر وقت مشل کا وہ جھوٹا خط اور محلے والوں کی طنزیہ باتیں یاد آتی۔ وہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی، یہ جملہ اسے اندر تک کاٹ کھاتا تھا۔ 15 دن بعد جب وہ اپنے کمرے میں باہر آیا تو وہ شاہ زیب نہیں تھا جو محبت کرتا تھا مشل سے۔ وہ ایک بے رحم، ظالم اور پتھر دل انسان بن چکا تھا۔ جب وہ پہلی بار آفس گیا تو پورا سٹاف ہی چامکوئیاں میں شروع ہو گیا تھا۔ لوگ اسے عجیب اور ہمدردی بڑی نظروں سے دیکھ رہے تھے کہ اتنے بڑے بزنس مین کو ایک معمولی لڑکی دھوکہ دے کر بھاگ گئی۔
لوگ ان کی نظروں اور سرگوشیوں نے شاہزیب کی غصے اور انا کو مزید بھڑکا دیا۔ اس نے اپنے ارد گرد ایک ایسا فولادی خول چڑھا لیا تھا جسے توڑنا کسی کے بس میں نہیں تھا۔ مشل کا نام اس کے لیے خالی بن چکا تھا۔ اگر کوئی غلطی سے بھی اس کے سامنے مشل کا نام لے لیتا تو وہ درندے کی طرح اس پر جھپٹ پڑتا۔ اس کے سینے میں محبت کی جگہ ایک شدید اور جلاتی ہوئی نفرت ملیلی تھی۔ وقت گزرتا گیا مگر اس کے اندر کی آگ ٹھنڈی نہیں ہوئی۔ یہ درد ناسور بن کر اس کے رگوں میں دوڑنے لگا، اور اس طرح 1 سال کا طویل عرصہ گزر گیا۔ اسے لگا تھا کہ شاید مشل کا ذکر نہ کرنے سے یہ درد بڑھ جائے گا، مگر وہ غلط تھا۔ یہ درد تو وقت کے ساتھ مزید گہرا اور خونی بن چکا تھا، اور اس کی زندگی کا واحد مقصد صرف اپنی نفرت کو پالنا تھا۔ مگر وہ نہیں جانتا تھا کہ تقدیر اس کے لیے ایک اور بھیانک اور حیران کن کھیل تیار کر چکی ہے۔ صوفے پہ بیٹھے شاہزیب کا سینہ دھوکنے کی طرح چل رہا تھا۔ مشل کا نام اس کے دماغ کے رگوں میں کسی ہتھوڑے کی طرح بجنے لگا۔ 1 سال سے دہائی ہوئی وہ تکلیف دہ یادیں، وہ جھوٹا خطر، محلے والے کی وہ کاٹ کھاتی باتیں ایک بار پھر زندہ ہو کر اس سے ڈسنے لگی تھی۔ اس کا دم گھٹ رہا تھا۔ اس نے میز پر رکھی اپنی گاڑی کی چابیاں اٹھائی اور کسی جنونی انسان کی طرح طوفان کی رفتار سے حویلی سے باہر نکل گیا۔ باہر گرج چمک کے ساتھ تیز بارش شروع ہو چکی تھی، مگر شاہزیب کے اندر اس سے بھی بڑا طوفان تھا۔ اسے اپنے اسپورٹس کار میں بیٹھ کر اسے اندھا دھند شہر کی گیلی اور سنسان سڑکوں پر اس نے بھگانا شروع کر دیا۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا اور بصارتیں آنسو اور غصے کی وجہ سے دھندلا رہی تھی۔ 160 کی سپیڈ پر وہ گاڑی چلاتے اسے صرف وہ لمحہ یاد آ رہا تھا جب اس نے مشل کا خالی کمرہ اور وہ خط دیکھا تھا۔ کیوں کیا تم نے ایسا مشل؟ میں نے تو تمہیں اپنی جان سے زیادہ چاہا تھا۔ وہ غصے سے اسٹرنگ پر مکے مارتے ہوئے دہاڑا۔ اس کی توجہ سڑک پر نہیں تھی، ہر بارش کی وجہ سے سڑک پر پھسلن ہو چکی تھی۔ اچانک سامنے والے موڑ سے ایک تیز رفتار ٹرک نمودار ہوا۔ شاہزیب نے ہوش میں آ کر پوری طاقت سے بریک پر پاؤں دبایا، مگر بہت دیر ہو چکی تھی۔ گاڑی سلپ ہوئی اور ایک خوفناک دھماکہ کے ساتھ سڑک کنارے موجود ایک بڑی درخت سے جا ٹکرائی۔ گاڑی کا اگلا حصہ مکمل طور پر تباہ ہو گیا اور شاہزیب کا سر اسٹرنگ پر زور سے ٹکرایا۔ خون کا ایک فوارہ پھوٹا اور اس کی آنکھوں کے سامنے گہرا اندھیرا چھاتا چلا گیا۔ شاہزیب خانزادہ موت اور زندگی کی کشمکش میں بے ست پڑا تھا۔ کچھ ہی دیر میں حویلی میں فون کی گھنٹی بجی اور شاہزیب کی ایکسیڈنٹ کی خبر نے پورے گھر میں کہرام مچا دیا۔ سب طرح ہسپتال کی طرف بھاگے۔ ہسپتال کی ایمرجنسی میں شاہزیب کو خون میں لت پت دیکھ کر بے جان اور سلطان کا رو رو کر برا حال تھا۔ کمال اور وقار خان پریشانی سے آئی سی یو سے ہو کر باہر چکر کاٹ رہے تھے۔ کچھ دیر بعد ڈاکٹر انتہائی مایوسی کے عالم میں باہر آیا۔ دیکھیں، شاہزیب صاحب کا خون بہت زیادہ بہہ چکا ہے۔ ان کا بلڈ گروپ اور نیگیٹو ہے، جو کہ ایک ریئر بلڈ گروپ اور بدقسمتی سے ہمارے بلڈ بینک میں اس وقت موجود نہیں ہے۔ ہمارے پاس صرف آدھا گھنٹہ ہے۔ اگر خون نہ ملا تو ہم انہیں نہیں بچا سکیں گے۔ ڈاکٹر کے الفاظ نے جیسے خانزادہ فیملی پر موت کی مہر ثبت کر دی۔ کمال اور وقار خان نے پورے شہر کے اسپتالوں اور بلڈ بینکس میں خون گنوائے، مگر وہ خون کہیں دستیاب نہیں تھا۔ وقت ریت کی طرح مٹھی سے پھسل رہا تھا اور شاہزیب کی سانس اکھڑ رہی تھی۔ اچانک آئی سی یو کے کوریڈور میں ایک پرسرار سی خاموشی چھا گئی۔ ایک لڑکی جس نے سر سے پیر تک سیاہ عبایا پہن رکھا تھا اور چہرے پر نقاب ڈال رکھا تھا، چلتی ہوئی ان کے سامنے آ کر رکی۔ میرے پاس ہے یہ بلڈ گروپ اور میں انہیں خون دینے کے لیے تیار ہوں۔ اس نقاب پوش لڑکی کی آواز میں ایک عجیب سی فنکی اور اعتماد تھا۔ کمال نے فوراً آگے بڑھ کر شکر گزاری سے کہا، خدا کا شکر ہے بی بی، آپ جتنا پیسہ چاہیں ہم دینے کو تیار ہیں۔ میں ابھی آپ کو بلڈ چیک کروا کر دیتا ہوں، بس آپ ہمارے باس کی جان بچا رہے۔ شاہزیب جو اس وقت آئی سی یو کے شیشے کے پار اسٹریچر پر بے ہوشی کے عالم میں تھا، وہ اس بات سے بالکل انجان تھا۔ لڑکی نے کمال کے ہاتھ میں پکڑے چیک بک کو حقارت سے دیکھا اور ایک قدم آگے بڑھی اور کوریڈور میں موجود سب لوگوں کو حیران کر دیا۔ ہر چیز کی قیمت پیسہ نہیں ہوتی شاہزیب خانزادہ کی سیکرٹری، مجھے تمہارا یہ کاغذ کر چاہیے۔ میری ایک شرط ہے، اگر اس شخص کی جان بچانی ہے تو اسے مجھ سے اسی وقت اسپتال میں ہی نکاح کرنا ہوگا۔ لڑکی کی اس بھیانک شرط پر پورے کوریڈور میں سناٹا چھا گیا۔ ندرت بیگم اور چاچی کلثوم تو جیسے ششر رہ گئے، یہ کیا بکواس کر رہے ہو تم؟
2 टके की लड़की, तुम हमारी मजबूरी का फायदा उठाकर इस घर की बहू बनना चाहती हो? रुद्रत बेगम गुस्से से चीखी। लड़की ने इंतहाई सुकून से हमें देखा। फैसला आपके हाथ में है बेगम साहिबा। या तो ये शर्त मंजूर करें या फिर अपने बेटे के कफन का बंदोबस्त करें। मेरे पास वक्त नहीं है, पर आपके बेटे के पास भी सांसें कम है। कमाल, जो कि शाहजेब का बेस्ट फ्रेंड और सेक्रेटरी भी था, वो जानता था कि ये शर्त कितनी कड़ी है, मगर उसकी जानी बचानी जरूरी थी। वो सिकंदर खान को एक कोने में ले गया और कहा, सर ये लड़की काफी सरफिरी है, ऐसे नहीं मानेगी। फोन कहीं से मिल नहीं रहा, हमें इसकी शर्त मानना पड़ेगी। ये क्या बकवास कर रहे हो? 2 टके की लड़की से मैं अपने बेटे का निकाह करवा दूं? वो एकदम से बिछड़े थे। सर, तो फिर इनकी मौत की जिम्मेदारी आपकी होगी। कमाल को भी जलाल आ गया। उसका बॉस मर रहा था और खानदान वालों को अना की पड़ी थी। सिकंदर खान ने मुठियां बींची, मगर शाहजेब नहीं मानेगा। कमाल ने कहा, ये मेरा मसला है, बॉस को मना लूंगा मैं। उनकी जगह मैं लड़की को जुबान देता हूँ, आप बेफिक्र रहे, वो मान जाएंगे। सरदार के बेटे, ये शर्त उनकी जिंदगी की कड़ी है। कमाल ने शाहजेब के कान में झुककर रोते हुए कहा, बॉस, जान है तो जहान है, मुझे माफ कर देना। होश में आते ही आप मेरा सर कलम कर देना, मगर मेरी जुबान का लाज रख लेना। बाद में हम इस ब्लैकमेलर को देख लेंगे। शाहजेब होशो खरूज से बेगाना अनजान था। कमाल ने लड़की को कायल किया कि होश में आते ही वो निकाह कर दिया जाएगा, और वो मान गई। खून का अतिया दिया गया और शाहजेब की जान बच गई। 2 दिन बाद जब उसे होश आया तो काजी से पहले कमाल उसके कमरे में आया। सर, अपनी जान जिस शर्त पर आपकी बची है वो आपको मानना होगी। जब शाहजेब को सूरत हाल का इल्म हुआ तो उसने कमाल को खूनख्वार नजरों से देखा। क्या बकवास है, ये झूठ है। मुझे लगी मेरा चोट मेरे दिमाग को लगी और दिमाग तुम्हारा चल गया है। मगर जब काजी और लड़की कमरे में आए तो उसने निकाह करना पड़ा, क्योंकि पानी सर से गुजर चुका था। उस कमाल को तो मैं बाद में देखूंगा। कुछ दिन अस्पताल में गुजारने के बाद जब शाहजेब मुकम्मल तौर पर ठीक होकर हवेली वापस आया तो उसके साथ वो नकाबपोश लड़की भी मौजूद थी। हवेली के ड्राइंग रूम में कदम रखते ही सबकी नजरें उस पुरस्कार औरत पर पड़ गई। उधर कुलसूम उसे खा जाने वाली नजरों से देख रही थी। पता नहीं किस डायन को गले से बांध कर लिया है। एक मुसीबत से जान नहीं छूटी और ये नकाब वाली भी बला आ गई। इससे जितनी जल्दी हो सके जान छुड़ा से। नुदरत बेगम ने मुंह बनाते हुए कहा। शाहजेब का अपना खून भी खौल रहा था। वो किसी ब्लैकमेलर लड़की को अपनी बीवी तस्लीम करने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं था। उसने लड़की की कलाई को सख्ती से अपने मजबूत हाथ में जकड़ा और उसे घसीटता हुआ अपने कमरे की जानिब ले गया। लड़की ने जरा भी मजाक न की। कमरे में पहुंचकर शाहजेब ने एक जोरदार झटके से दरवाजा बंद किया और उसे लॉक कर दिया। कमरे की फिजा में एक अजीब सी कशीदगी और तूफान का एहसास था। शाहजेब गुस्से से फनकारता हुआ उसके सामने खड़ा हो गया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई शाहजेब खानजादा की मजबूरी का फायदा उठाकर उसे ब्लैकमेल करने की? तुम खुद को मेरी बीवी समझती हो? अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि मेरे साथ जबरदस्ती का रिश्ता जोड़ने का इंजाम क्या होता है। कौन हो तुम? हटाओ ये नकाब। शाहजेब की आवाज किसी गरजते हुए शेर जैसी थी, मगर वो लड़की पुरसुकून खड़ी थी। उसने अपने नकाब पर हाथ रखा और इंतहाई सर्द और काटदार लहजे में बोली, इतनी क्या जल्दी है शाहजेब खानजादा? अभी तो कुछ पुराने हिसाब चुकाने बाकी हैं, पहले वो तो चुका लो। ये जान पहचानी आवाज सुनकर शाहजेब के जिस्म में सनसनाहट सी दौड़ गई। ये लहजा, ये खुशबू, उसके दिल की धड़कन बेतरतीब होने लगी। क्या बकवास कर रही हो तुम? सीधी तरह अपना चेहरा दिखाओ वरना मैं तुम्हारी जान ले लूंगा। शाहजेब ने बेसब्री और वहशत से अपना हाथ आगे बढ़ाया और एक ही झटके में उस लड़की के चेहरे से नकाब नोच कर दूर फेंक दिया। नकाब हटते ही शाहजेब के कदम जैसे जमीन पर गड़ गए। उसका सांस हलक में अटक गया। उसकी सुर्ख और गसीली आंखें सदमे और हैरत से नाकाबिले यकीन कैफियत में फटी की फटी रह गई। सामने कोई और नहीं बल्कि वही मशल खड़ी थी जिसके लिए उसने अपने आप को तबाह कर लिया था। वही मशल जिसने उसे शादी से एक दिन पहले तोहफा दिया था। मशल तुम? शाहजेब के मुंह से बमुश्किल ये अल्फाज निकले। कमरे में एक पल के लिए मौत जैसी खामोशी छा गई। शाहजेब के अंदर जैसे लावा पकने लगा। हैरत का सदमा एक खौफनाक और अंधे जुनून में तब्दील हो चुका था। 1 साल की तड़प, वो झूठा खत, वो बेइज्जती और अब ये ब्लैकमेलिंग वाला निकाह। शाहजेब के जब्त के सारे बंधन टूट गए। उसने एक दरिंदे की तरह आगे बढ़कर मशल पर वार किया। उसने अपने दोनों फौलादी हाथ थे
मशल की गर्दन और कंधों को दबोचा और इसे इतनी जोर से कमरे की दीवार के साथ लगाया कि मशल के मुंह से एक हल्की सी सिसकी निकल गई। शाहजेब का चेहरा उसके चेहरे के इतना करीब था कि उसकी तेज और गर्म सांसें एक दूसरे से टकरा रही थी। ये एक ऐसा लम्हा था जहां नफरत और जुनून अपनी हदें पार कर रहे थे। तो तुमने ये सब क्यों किया? शाहजेब की आंखों में शोले निकल रहे थे और उसकी गिरफ्त मशल पर इतनी सख्त थी कि वो हिल भी नहीं पा रही थी। मेरी मोहब्बत को ठुकरा कर मुझे वो घटिया खत देकर किसी और अमीर आदमी के साथ भाग गई, और अब जब मेरी जान निकल रही थी तो मेरी मजबूरी का फायदा उठाकर मुझसे जबरदस्ती निकाह कर लिया। एक ऐसा घिनौना मजाक है मशल। तुम इतनी नीच और गिरी हुई हो सकती हो, मैंने कभी नहीं सोचा था। शाहजेब का चेहरा मशल की गर्दन के करीब झुका हुआ था। उसके अल्फाज में जहर भरा हुआ था, मगर शाहजेब के उस वहशत और करीब होने के बावजूद मशल की आंखों में कोई खौफ नहीं था। उसकी आंखों में भी वही आग थी जो शाहजेब की आंखों में थी। उसने शाहजेब के सीने पर अपने दोनों हाथ रखे और पूरी ताकत से उसे पीछे धकेलने की कोशिश की, मगर शाहजेब किसी चट्टान की तरह अपनी जगह पर कायम था। मजाक? मशल की आवाज में एक ऐसा दर्द और तलखी थी जिसने शाहजेब को अंदर तक हैरान कर दिया। मजाक तुम कर रही हो? शाहजेब खानज़ादा, मजाक तो तुमने मेरे साथ किया था। उस गरीब और लावारिस लड़की के साथ मजाक हुआ जब तुम लोगों ने अपनी जूती की नोक पर रखा था। तुमने क्या समझा था? तुम अपनी ताकत और दौलत के नशे में गरीब की इज्जत को उछाल कर यूं ही बच जाओगे? आज आज मैं तुमसे उसी बदनामी, उसी जिल्लत का हिसाब लेने आई हूँ जो मेरी और मेरे पूरे बाप की तुम्हारे इस खानदानी सियासत की वजह से हुई थी। मशल के अल्फाज किसी तेज धार आड़े की तरह शाहजेब की समातों को काट रहे थे। शाहजेब की गिरफ्त मशल के कंधों पर ढीली पड़ गई। वो हैरत और उलझन के मिले जुले तासुरात के साथ मशल को गुस्से और दर्द से सुरख होते चेहरे को देखने लगा। कैसी बदनामी, कैसी खानदानी सियासत! तुम तो खुद अपनी मर्जी से वो खत लिख कर भागी थी। शाहजेब की आवाज में गुस्से की जगह शदीद उलझन ले ली थी, और मशल की आंखों में मौजूद सच्चाई का वो समंदर उसे अपने अंदर डुबोने लगा था। एक ऐसा सच जिसके खुलने से अब हवेली की दीवारों में छुपी हर साजिश बेनकाब होने वाली थी। मशल की आंखों में आंसू थे, मगर उनमें एक तूफान भी छुपा हुआ था। कैसी बदनामी, कैसा खत शाहजेब खानज़ादा! तुम सच में इतने बेवकूफ ये बनने की अदाकारी कर रहे हो? क्या तुम्हें लगता है कि वो खत मैंने अपनी मर्जी से लिखा था? क्या तुम्हें लगता है कि मैं पैसों के लिए बिकने वाली लड़की थी? मशल की आवाज कमरे की दीवारों से टकरा गई। शाहजेब की गिरफ्त उसकी कंधों पर मुकम्मल तौर पर ढीली पड़ चुकी थी। उसका जहन किसी साए साए करते मैदान की तरह हो गया था। फिर वो सब क्या था मशल? खत किसने लिखा था? तुम्हारे मोहल्ले वाले क्यों कह रहे थे कि तुम किसी के साथ भाग गई हो? शाहजेब की आवाज में एक लर्जिश थी। मशल ने एक जोरदार धक्का दिया और 2 कदम वो पीछे हट गया। वो खत तुम्हारी मुअज़्ज़ज़ माँ और चच्ची ने मुझसे जबरदस्ती लिखवाया था। शाहजेब खानज़ादा, तुम्हारे इन गुंडों ने मेरे बूढ़े बाप की गर्दन पर पिस्तौल रखा था। मुझे धमकाया था कि अगर मैंने वो खत ना लिखा और चुपचाप शहर ना छोड़ा तो मेरे भाई को झूठे ड्रग्स केस में फंसा देंगे, मेरे बाप को चोरी के इल्जाम में जेल सड़ा देंगे। मैं क्या करती शाहजेब? मैं अपने बाप की इज्जत और भाई की जान कैसे दांव पर लगाती? मैं रात के अंधेरे में अपना सब कुछ छोड़कर एक मुजरिम की तरह वहां से निकली, और तुम मुझ पर इल्जाम लगा रहे हो? मशल रोते हुए बेड पर गिर गई। शाहजेब को लगा जैसे किसी ने उसके दिमाग पर हथौड़ा मारा था। वो साकित खड़ा था। उसे अपनी माँ और चाची की पुरस्कार खामोशी याद आई जब उन्होंने रिश्ते के लिए अचानक हामी भरी थी। वो पागलों की तरह कमरे से बाहर निकला और सीधा हवेली के ड्राइंग रूम में पहुंचा, जहां नुजरत बेगम और कुलसूम अब भी खड़ी बुड़बुड़ा रही थी। मशल भी उसके पीछे बाहर आ गई। शाहजेब ने जाते ही मेज पर रखा शीशे का महंगा गुलदान जोर से जमीन पर मारा, जिसके टूटने की आवाज पूरी हवेली में गूंजी। सब लोग डर कर पीछे हटे। क्या किया था आप दोनों ने मशल के साथ? शाहजेब की दहाड़ से नुजरत बेगम का रंग पीला पड़ गया। शाहजेब, ये तुम कैसे तमीज अपनी माँ के साथ ऐसे करते हैं? नुजरत ने घबराते हुए कहा। मैंने पूछा क्या था आपने मेरे मशर के साथ? क्या आपने उसके घर गुंडे भेजे थे? क्या आपने उसके बूढ़े बाप की गर्दन पर पिस्तौल रखा था? जवाब दे मुझे। शाहजेब का जुनून देखकर सबके पसीने छूट गए। बीजान और वक्कार खान भी वहां आ चुके थे। कुलसूम ने डरते हुए कहा, हाँ किया था हमने ये सब कुछ, क्योंकि हम उस 2 टके की लड़की को उस घर की बहू नहीं बना सकते थे। ये सुनना था कि शाहजेब की आंखों में आंसू टूट कर गिरने लगे। उसने बेबसी से अपनी माँ को देखा।
आपने मेरी मोहब्बत का गला घोट दिया माँ। आपने मुझे 1 साल तक उस अज़ाब में ज़िंदा जलाया जिसका मैं हकदार नहीं था। आपने मेरा भरोसा तोड़ दिया। मीजान रोते हुए आगे बढ़ी, उन्होंने मशल को गले लगाया। मुझे मेरी बच्ची, मैं इस औरतों की साजिश न समझ सकी। झूठा सुल्तान भी भाग कर मशल की टांगों से लिपट कर रोने लगा। मशल आप वापस आ गई। मैंने आपको बहुत मिस किया। मशल ने झुककर सुल्तान का माथा चूमा और बीजान के आंसू साफ किए, फिर पलटकर शासिब के सामने आकर खड़ी हो गई। मेरा हिसाब पूरा हुआ शासिब खानज़ादा। तुम लोगों ने मुझसे मेरी इज्जत, मेरा घर छीना था। आज मैंने तुम्हारी जान बचाकर तुम्हारी इस मकरूर फैमिली का गुरूर तोड़कर अपना हिसाब बराबर कर दिया है। मेरी बदनामी का कर्ज उतर गया है। मैं जा रही हूँ। मुझे तलाक के कागजात भिजवा देना। मशल ने मुड़कर दरवाजे की जानिब कदम बढ़ाई था कि शासिब ने एक झटके से उसका हाथ थाम लिया। उसकी गिरफ्त इतनी मजबूत थी कि मशल की जान निकल गई। बीवी हो अब तो मेरी, जाने की बात की तो जान ले लूंगा। शासिब की आवाज में गुस्सा और मोहब्बत दोनों शामिल थे। मशल ने हैरत से उसे देखा। शासिब ने उसका हाथ पकड़े पकड़े अपनी माँ और चच्ची को देखा। जिन रिश्तों की बुनियाद झूठ और धोखे पर हो, मैं उनके साथ नहीं रह सकता। मैं अपनी बीवी को लेकर जा रहा हूँ और आज के बाद इस हवेली पर मेरा कोई ताल्लुक नहीं होगा। शासिब खानजादे ने मशल का हाथ खींचा और उसे अपने साथ लेकर हवेली से बाहर निकल गया। उसे लेकर शहर में मौजूद अपने एक शानदार अपार्टमेंट में आ चुका था। मशल अब तक खामोश और सकते में ही थी। अपार्टमेंट में पहुंचकर शासिब ने दरवाजा बंद किया और मशल के बिल्कुल करीब आकर खड़ा हो गया। उसकी आंखों में अब कोई गुस्सा नहीं था, बल्कि एक शदीद पछतावा और मोहब्बत थी। मुझे माफ कर दो मशल, मैंने तुम पर शक किया, तुम्हारी मोहब्बत पर शक किया। मैं कितना बेवकूफ था जो अपनी ही फैमिली की चाल न समझ सका। शासिब ने अपना सर मशल के कंधे पर रख दिया और बच्चों की तरह रोने लगा। मशल का दिल जो 1 साल से पत्थर बन चुका था, उस शख्स के आंसुओं से पिघलने लगा। उसने अपने कांपते हुए हाथ शासिब के बालों में फेरे। मैं भी तुमसे बहुत दूर हो गई थी शासिब। मुझे लगा तुमने मुझसे धोखा किया है। शासिब ने सर उठाकर उसकी आंखों में देखा। मैं मर तो सकता हूँ मशल, मगर तुम्हें कभी धोखा नहीं दे सकता। तुम मेरी जान हो, मेरा सुकून हो। शासिब ने उसे अपनी बाहों में भर लिया और उसके दरमियान के सारे गिले शिकवे मिट गए। अगले दिन सुबह के वक्त अपार्टमेंट की बेल बजी। शासिब ने दरवाजा खोला तो सामने बीजान, वकार खान, नुदरत खान और कुलसूम खड़े थे। नुदरत बेगम और कुलसूम की आंखों में नदामत के आंसू थे। वो दोनों हाथ जोड़कर खड़ी थी। शासिब, हमें माफ कर, हम अपने गुरूर में अंधे हो गए थे। हमें अंदाजा नहीं तुम्हारी जिंदगी बर्बाद कर रहे हैं। नुदरत बेगम रोते हुए शाहजेब के गले लग गई थी। मशल भी पीछे आकर खड़ी हो चुकी थी। बेजान ने मशल का माथा चूमा और दुआएं दी। शाहजेब अपनी माँ के आंसू साफ करने लगा। मैंने आपको माफ किया माँ, लेकिन मैं अब उस हवेली में वापस नहीं आऊंगा। मैं और मशल अब यहीं अपनी अलग और पुरसुकून दुनिया बसाएंगे, जहां कोई साजिश, कोई दुख ना हो। शाहजेब ने मुड़कर मशल को देखा, जिसके होंठों पर एक दिलकश सी मुस्कुराहट थी, और शाहजेब जानता था कि अब ये मुस्कुराहट उसकी जिंदगी का सबसे खूबसूरत असासा है, जो उसे हर तूफान के बाद मिल गई थी। तो कैसी लगी आपको आज की कहानी? उम्मीद करती हूँ आपको कहानी पसंद आई होगी। अगर कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर भी लाजमी कीजिएगा, और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी करें। ऐसी ही मजीद कहानियां सुनने के लिए हमारे चैनल जिमल वॉइस को सब्सक्राइब करें। अगली कहानी के साथ जल्द फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज।